نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah at Taubah, Raku number 10, Ayat number 73. Ya ayyuhan nabiyyu, ay nabi sallallahu alayhi wa sallam, jahidil kuffara wal munafiqina. Jahidi, jihad karo. Kafiron se wal munafiqina aur munafiqon se wa'luz alaihim ghain lam zad aur sakhti karo alaihim upar unke ma'wahum jahannam thikana unka jahannam hai وہ بِعْسَلْ مَصُوِیر اور بری ہے لوٹنے کی جگہ اور برا ہے ٹھکانہ یا جائے قرار يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ حَالَ اَنْفَا وہ قسمیں کھاتے ہیں ساتھ اللہ کے مَا قَالُوا نہیں انہوں نے کہا وَلَقَدْ قَالُوا اور یقیناً انہوں نے کہا مَا قَالُوا نہیں انہوں نے کہا وَلَقَدْ قَالُوا اور البتہ یقیناً انہوں نے کہا قَلِمَةَ الْقُفْرِ کلمہ کفر کا بات کفر کی وَقَفَرُوا اور انہوں نے کفر کیا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ بعد ان کے اسلام کے اور انہوں نے کفر کیا بعد ان کے اسلام کے وَحَمُّ حَمِمِمْ ارادہ کرنا اور انہوں نے ارادہ کیا بِمَا سَاتھ جو لَمْ نہیں يَنَالُ نالا ينالو پہنچنا نہیں وہ پہنچے اور انہوں نے ارادہ کیا ساتھ جو نہیں وہ پہنچے یعنی نہیں وہ کر سکے یعنی اس ارادے تک پہنچ نہیں سکے اس ارادے کی تکمیل تک نہیں پہنچ سکے اس ارادے کو اکمپلش کرنے تک نہیں پہنچ سکے ساتھ جو نہیں وہ پہنچے یعنی ساتھ جو نہیں وہ کر سکے وَمَا نَقَمُوا اور نہیں انہوں نے غصہ کیا نون قوف میم انتقام غصہ انتقام میں کیفیت کیا ہوتی ہے دل کی غصہ ہی تو آتا ہے اور نہیں ان کو غصہ آیا یا نہیں انہوں نے غصہ کیا الا مگر یا سوائے ان یہ کہ اغناہم اللہ ورسولہ غنی کر دیا ان کو اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے من فضلی ہی اس کے فضل سے فَإِن يَتُوبُ پس اگر وہ توبہ کر لیں یقو وہ ہوگا خیر اللہم بہتر واسطے ان کے وَإِن يَتَوَلَّو اور اگر وہ پھر جائیں يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا عَلِيمًا وہ عذاب دے گا ان کو اللہ ایک عذاب دردناک فِي الدنیا دنیا میں وَالْآخِرَةَ اور آخرت میں وَمَا لَهُمْ اور نہیں واسطے ان کے فِي الْأَرْضِ زمین میں مِن وَلِيٍ وَلَا نَصِير کوئی ولی کوئی دوست اور نہ کوئی نصیر نون صادرہ نہ کوئی مددگار وَمِنْهُمْ اور ان میں سے من جو یا جس نے عہد اللہ عہد کیا اللہ سے لائن البتہ اگر
آتانا دیا ہم کو من فضلی ہی فضل سے اس کے عہد کیا اللہ سے البتہ اگر تو دے گا ہم کو یا تو نے دیا ہم کو فضل سے اس کے لَنَصْدَقَنَّا البتہ ضرور ہم صدقہ کریں گے. البتہ لام سے ہے, نون مشدد کا مطلب ضرور کے لیے تاکید کے لیے آ جاتا ہے, پہلا نون کا مطلب ہم کے لیے آ رہا ہے اور کیا کریں گے, البتہ ضرور ہم صدقہ کریں گے. وَلَنَكُونَنَّا اور البتہ ضرور ہم ہو جائیں گے مِنَ الصَّالِحِينَ نیکوکاروں میں سے. فَلَمَّا پَسْ جَبْ آتَاهُمْ دیا ان کو مِن فَضْلِهِ فضل سے اس کے بخلو انہوں نے بخل کیا بِهِ ساتھ اس کے وَتَوَلَّوْا اور وہ پھر گئے اور وہ پھر گئے اور انہوں نے پیٹ پھیری وَهُمْ مُعْرِضُونَ اور وہ اعراض کرنے والے منہ موڑنے والے. فَأَعْقَبَهُمْ عَيْن قَوْف بَعْقَبَا کہتے ہیں پیچھے کو, پس پیچھے لگا دیا ان کے. ساتھ لگا دی, پیچھے لگا دی, ڈال دیا ان میں نفاقن نفاق فی قلوبہم بیچ دلوں میں ان کے الہ یومن طرف دن الہ طرف یومی دن یلقونہو وہ ملاقات کریں گے اس سے بما ساتھ جو اخلف اللہ انہوں نے اختلاف کیا اللہ سے ما وعدہو جو وعدہ کیا اس سے وَبِمَقَانُوا يَكْزِبُونَ اور ساتھ جو وہ تھے وہ تکذیب کرتے وہ جھوٹ بولتے. أَلَمْ يَعْلَمُوا کیا نہیں وہ جانتے آ کیا لم نہیں يَعْلَمُوا وہ جانتے أَنَّ اللَّهَ کہ بشک اللہ يَعْلَمُوا وہ جانتا ہے سِرَّهُمْ سِن وَارَا اردو کا لفظ اسرار بھید سیکرٹس وہ جانتا ہے چھپا ہوا ان کا. وَنَجْوَاهُمْ نون جیم واو سرگوشی کرنا وسپر کرنا سرگوشیاں ان کی. اللہ وہ جانتا ہے چھپا ہوا ان کا بھید ان کے اسرار راز ان کے اور سرگوشیاں ان کی. وَأَنَّ اللَّهَ اور کہ بے شک اللہ عَلَّامُ الْعُيُوبِ جاننے والا ہے غیب کو. الَّذِينَ وہ لوگ جو يَلْمِزُونَ لَام مِيم زَا وہ الزام لگاتے ہیں وہ الزام لگاتے ہیں اشاروں کے ساتھ مذاق کرنا. وَيْلٌ لِكُلِّ حُمَزَةِ لُمَزَا لُمَزَا اشاروں کنائیوں میں کسی کا مذاق اڑانا. الْمُطَوِّعِينَ تاو کس کو کہتے ہیں خوشی سے. متوعین خوشی سے کرنے والے وہ لوگ جو وہ الزام لگاتے ہیں وہ مذاق اڑاتے ہیں وہ ٹھٹھا لگاتے ہیں اشاروں اشاروں میں تنقید کرتے ہیں خوشی سے کرنے والوں کا. من المؤمنین مومنوں میں سے من سے المؤمنین مومنوں فِسْوَدَقَوْتِ بِیچ صدقات کے یعنی صدقات کے بارے میں وہ مذاق اڑاتے ہیں. وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو لا يَجِدُونَ نہیں وہ پاتے يَجِدُونَ میں یا وہ کے لیے وَانُن جمع کے لیے بیچ میں روٹ ورڈ وَاو جِیم دَال اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک صفت واجد وہ پا لیتا ہے پا لینے والا. لا يَجِدُونَ نہیں وہ پاتے إِلَّا جُحْدَهُمْ مگر محنت ان کی صحیح ان کی کوشش ان کی دوڑ دوپ ان کی. وَيَسْخُرُونَ مِنْهُمْ سِينْ خَارَ سَخَرَ حَسْنَا مذاق اڑانا ٹھٹھا اڑانا.
to make fun of somebody. بس وہ ہستے ہیں منہم ان سے ساخر اللہ منہم ہستا ہے اللہ ان پر وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور واسطے ان کی ایک عذاب ہے دردناک استغفر تو بخشش طلب کر استغفر تو بخشش طلب کر طلب کہاں سے آ رہے سین اور تا اور روٹ ورڈ کیا ہے عین فارا تو بخشش طلب کر لہم واسطے ان کے او یا لا تستغفر لہم لا کا مطلب نہیں تستغفر تو بخشش طلب کر لہم واسطے ان کے تو بخشش طلب کر واسطے ان کے یا نہ تو بخشش طلب کر واسطے ان کے ان اگر تستغفر لہم تو بخشش طلب کرے گا واسطے ان کے سبعین مرواتن ستر دفعہ میم را را دفعہ ٹائمز بار ستر سبعین ستر دفعہ فَلَن يَعْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ بس ہرگز نہیں وہ بخشے گا اللہ واسطے ان کے یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کے لئے بخشش مانگیں یا نہ مانگیں اور اگر آپ 70 ٹائمز ہی مانگیں گے نا تو اللہ سبحانہ وتعالی ان کو معاف نہیں کریں گے استغفر اللہ رب ذالکا یہ بی انہم ساتھ کے بے شک وہ کفرو انہوں نے کفر کیا باللہ و رسول ہی ساتھ اللہ کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واللہ اور اللہ لا یعقد القوم الفاسقین نہیں وہ ہدایت دیتا فاسقوں کی قوم کو فاسین قاف فسق نافرمانی سرکشی فاسق فاسقین فارحا اردو کا لفظ ہے فرحت فرحت بخش خوشی دینے والی فارحا خوش ہیں المخلفون خالامفا پیچھے مخلفون پیچھے رہنے والے پیچھے رہنے والے بِمَقْعَدِهِمْ قَوْفْ عَيْنْدَال بیٹھنا ساتھ ان کے بیٹھنے کے یعنی جو پیچھے رہ گئے وہ بڑے خوش ہیں کہ ہم پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں خلاف رسول اللہ پیچھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خوش ہیں پیچھے رہنے والے ساتھ ان کے بیٹھنے کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وَقَارِهُ قَافْرَاحَا کَرَحَا انہوں نے ناپسند کیا یا وہ ناپسند کرتے ہیں اَنْ يُجَاحِدُ یہ کہ وہ جہاد کریں بِأَمْبَالِهِمْ ساتھ ان کے مالوں کے وَعَنْفُسِهِمْ اور ان کے نفسوں کے فِي سَبِيلِ اللَّهِ پیچھے اللہ کے راستے میں وَقَالُوا اور انہوں نے کہا لَا تَنْفِرُ فِي الْحَرِّ لَا نہیں تَنْفِرُ روٹ پڑ نون فا را نہ تم نکلو بیچ گرمی کے حرارت نہ تم نکلو بیچ گرمی کے قل کہہ دیجئے نار جہنم اشد حرا آگ جہنم کی نار جہنم آگ جہنم کی اشد زیادہ شدید ہے حرا حرارت میں گرمی میں لو کاش کانو وہ تھے یفقہون وہ سمجھتے فل فَلْيَزْحَقُوا زُوَدْ حَا کَاف دھاڑوں کو کیا کہتے ہیں پتہ ہے نا پس چاہیے کہ وہ ہسیں پس چاہیے کہ وہ ہسیں قلیلاً تھوڑا قَاف لام لام وَلْيَبْكُوا بَا قَافِيَا رونا اور چاہیے کہ وہ روئیں قَثِيرًا بہت زیادہ
بس چاہیے کہ وہ ہسیں تھوڑا اور چاہیے کہ وہ روئیں زیادہ کیوں جزا ام بمکانو یکسبون بدلہ ہے ساتھ جو وہ کماتے ہیں قاف سین با کسی کے ہاتھوں کی کمائی فَإِرْرَجَعَقَ اللَّهُ پس اگر وہ لوٹ آئے تم کو اللہ راجیم عین فَإِن پس اگر رَجَعَقَ اللَّهُ لوٹ آئے تم کو اللہ الہ طرف طائفتن ایک گروہ کے طائفہ کہتے ہیں گروپ گروہ من ہمون میں سے فَسْتَعْزَنُكَ پس وہ کیا کریں سین اور تا تو طلب کرنا ہے کاف زبر کا تجھ سے حمزہ ذال نون وہ اجازت طلب کریں کا تم سے پس وہ اجازت طلب کریں تم سے کس کی لِلْخُرُوجِ لیے یا واسطے خروج کے خوراجیم نکلنے کے فَقُلْ پس آپ کہہ دیجئے یعنی جب آپ اب غزوہ تبوک سے واپس مدینہ جائیں گے نا تو اگلے میدان جنگ میں یہ کہیں گے کہ ہمیں بھی اپنے ساتھ نکل لیں دیں تو آپ کیا کہہ دیجئے فَقُلْ پس کہہ دیجئے لَن تَخْرُجُ مَعِيَا عَبَدَا لَن ہرگز نہیں تَخْرُجُ تم نکلو گے مَعِيَا ساتھ میرے عَبَدَا کبھی بھی وَلَن تُقَاتِلُ مَعِيَا عُدُوًا اور ہرگز نہیں تم لڑو گے اور ہرگز نہیں تم قتال کرو گے تم لڑائی کرو گے ساتھ میرے دشمن سے کیوں؟ کیوں نہیں نکل سکتے؟ اِنَّكُمْ بِشَكْ تُمْ رَضِيْتُمْ راضی ہو گئے تم پسند کیا تم نے بِالْقُعُودِ اَوَّلَ مَرَّا ساتھ بیٹھنے کو بِالْقُعُودِ ساتھ بیٹھنے کو اَوَّلَ پہلی مَرَّتِن دفعہ باری یعنی تم پہلی باری ہم نے جہاد کو فریضہ عین تبوک میں قرار دیا تو تم تب نہیں نہ گئے تھے تو بس اب تم آگے سے بھی نہیں جا سکتے فَقْعُدُ مَعَ الْخَالِفِينَ پس تم بیٹھے رہو فَقْعُدُ فَانْسِ بَرْفَا کا مطلب پس تم بیٹھے رہو مَعَ سَاد الْخَالِفِينَ پیچھے رہنے والوں کے وَلَا تُصَلِّ اور نہ تُو نماز پڑھنا کس کو کہا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کی نماز جنازہ پڑھنے سے روکا جا رہا ہے وَلَا تُصَلِّ اور نہ تُو نمازِ جنازہ پڑھنا عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ اوپر کسی ایک کی ان میں سے یہ منافقوں کے ساتھ سارا رویہ کیا جا رہے اور نہ تم نماز پڑھنا اوپر کسی ایک کے منہم ان میں سے ماتا وہ فوت ہو جائے وہ مر جائے عَبَدًا کبھی بھی وَلَا تَقُمْ اور نہ تم کھڑے ہونا عَلَىٰ قَبْرِهِ اوپر اس کی قبر کے کیوں یہ کیوں نہ کیا جائے اِنَّهُمْ كَفْرُ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ کہ بے شک انہوں نے کفر کیا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اِنَّهُمْ کہ بے شک ہم انہوں نے یا وہ کفرو کفر کیا باللہ ساتھ اللہ کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وَمَاتُوا اور وہ مر گئے اور انہیں موت آگئی وہ مر گئے وَحُمْ فَاسِقُونَ اور وہ سرکشی کرنے والے وہ نافرمان وَلَا اور نَا تُعْجِبْكَ عَيْن جِيم بَا اچھا لگنا اور نَا وہ اچھا لگے تم کو اَمْوَالُهُمْ مَالُ ان کے وَأَوْلَادُهُمْ اور اولاد دیں ان کی انما بے شک صرف یرید اللہ وہ چاہتا ہے اللہ ایعذبہم یہ کہ وہ عذاب دے ان کو بہا ساتھ اس کے کس کے ان کے مالوں اور اولادوں سے تو اللہ ان کو عذاب دینا چاہتے ہیں اور آج کتنے مالداروں کے لیے ان کا مال اور مال میں بگڑی ہوئی اولادیں ان کے لیے عذاب کا ذریعہ ہیں کہ نہیں تو اللہ یہی کہہ رہا ہے جو بڑے بڑے منافق صاحب مال
اور بڑی بڑی ہائی فلائی اولادوں والے لوگ تمہیں نظر آتے ہیں نا ان کو دیکھ کے پریشان نہ ہونا اسی مال اور اسی اولاد سے میں نے انہیں عذاب دینا استغفراللہ یہ کہ وہ عذاب دے ان کو ساتھ اس کے فی الدنیا بھی دنیا میں وَتَّزْحَقَ عَنْفُسَهُمْ زَا حَا قَوْف زَحَقَ الْبَاطِلَ یہ کب آپ کر رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ میں حرم کے بت توڑ رہے تھے اور آپ بتوں کو ضربیں لگا رہے تھے اور پاش پاش کیے جا رہے تھے تو آپ اس وقت آپ کی زبان مبارک پر کلمات تھے زحق الباطل کہ باطل جاتا رہا باطل مٹ گیا ان الباطل کان زحوقا کہ باطل تو ہے ہی مٹنے والا زحقا کا مطلب نکل جانا چلے جانا خارج ہو جانا اور وہ نکلیں انفسہم جانے ان کی جانے مونس ہوتی ہیں اس لیے تاز سے آ رہے تفعلا اور وہ نکلیں جانے ان کی وہم کافرون اور وہ کفر کرنے والے وائزہ اور جب انزلت اتاری جاتی ہے اترتی ہے یا اتاری جاتی ہے اتاری جاتی ہے سورتن کوئی سورت انا آمنو باللہ یہ کہ تم ایمان لے آؤ ساتھ اللہ کے وجاہد مع رسولہ اور تم جہاد کرو ساتھ اس کے رسول کے استعذانا کا اجازت مانگیں گے کاف زبر کا تجھ سے یہاں پر کاف کی ضمیر کس کی طرف ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور جب وہ اتاری جاتی ہے کوئی صورت یہ کہ ایمان لاؤ ساتھ اللہ کے اور جہاد کرو ساتھ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اجازت مانگیں گے آپ سے اولو والے اولو تاولی طویل مال والے مال والے صاحب مال منہم ان میں سے اولو تاولی مال والے صاحب مال ان میں سے وقالو اور وہ کہیں گے ذرنا ذر ریکویسٹ ہے فعل امر ہے ذرو کا مطلب ہوتا ہے چھوڑنا چھوڑ دو ہم کو نکن ہم ہو جائیں مال قاعدین ساتھ بیٹھنے والوں کے چھوڑ دو ہمیں ہم ہو جائیں ساتھ بیٹھنے والوں کے رضو وہ راضی ہو گئے انہوں نے پسند کیا بِأَن يَقُونُوا ساتھ یہ کہ وہ ہو جائیں مَعَ الْخَوَالِفِ ساتھ پیچھے رہنے والیوں کے اس معاشرے میں جو مرد جہاد پہ نہیں گئے ان کے لئے کہا جا رہا ہے کہ یہ تو عورتوں کی طرح گھر بیٹھے رہنے والوں کی طرح کے عورتوں کی طرح گھر بیٹھے رہے ہیں مَعَ الْخَوَالِفِ ساتھ پیچھے رہنے والیوں کے وَتُبِعَ اور مہر لگا دی گئی عَلَى قُلُوبِهِمْ اوپر ان کے دلوں کے فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ پس وہ نہیں وہ سمجھتے نہیں وہ سوچتے لیکن الرسول لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں ساتھ اس کے جَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ وہ جہاد کرتے ہیں ساتھ ان کے مالوں اور ان کے نفسوں کے وَأُولَائِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں لَهُمُ الْخَيْرَاتُ واسطے ان کے بھلائی ہے وَأُولَائِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی وہ لوگ ہیں فلاح پانے والے فلاح پھر بار بار کہاں سے ملتی ہے ایمان جہاد اور عمل کے ساتھ عَدَّ اللَّهُ تیار کیا ہے اللہ نے عَيْن دَال دَال گن گن کے شمار کیا ہے تیار کیا ہے لَهُمْ واسطے ان کے جناتن باغات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا جاری ہیں سے نیچے اس کے نہریں ہمیشگی میں رہنے والے فیہا اس میں ذالک الفوز العظیم یہ کامیابی ہے بہت بڑی ذالکا یہ الفوز کامیابی ہے العظیم بہت بڑی وجاء المعذرون اور آ جائیں گے معذرون عذر کرنے والے عذر کرنے والے بہانے تراشنے والے
من العرابی بدوؤں میں سے دیہاتیوں میں سے لیوسن لہم تاکہ وہ اجازت دیے جائیں واسطے ان کے وقعدا اور بیٹھ جائیں الذین وہ لوگ جو کذب اللہ انہوں نے جھٹلایا اللہ کو ورسولہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سَيُصْوِيبُ صَوَبَ يُصْوِيبُ ان قریب وہ پہنچے گا سین زبر سا کا مطلب ہوتا ہے ان قریب نیر فیوچر میں ہونے والے کام کے لیے سین زبر سا آتا ہے ان قریب وہ پہنچے گا الَّذِينَ ان لوگوں کو جنہوں نے قفرو کفر کیا منہم ان میں عذاب علیم ایک عذاب دردناک لیسا نہیں علی الضعفائی اوپر ضعیفوں کے کمزوروں کے ولا اور نہ علی المرضو اوپر مریضوں کے لیسا نہیں اوپر ضعیفوں کے کمزوروں کے اور نہ اوپر مریضوں کے ضعیف سے مراد ضروری نہیں کہ عمر میں بوڑھا شخص ہی ہوتا ہے ضعیف سے مراد کیا ہے فعیل کے وزن پر جو بہت زیادہ ضعف کا شکار ہے کمزوری کا شکار ہے یہ کوئی بیمار بھی ہو سکتا ہے اور بڑھاپے میں بھی کمزوری آتی ہے وَلَا عَلَى الْمَرْضَى اور نہ اوپر کسی مریض کے وَلَا اور نہ عَلَى الَّذِينَ اوپر ان لوگوں کے جو وَا اور لَا نہیں عَلَى اوپر الَّذِينَ اور لوگوں کے جو لَا نہیں يَجِدُونَ وہ پاتے وَا جِمْ دَال مَا جو يُنفِقُونَ وہ خرچ کرتے ہیں حَرَجًا کوئی تنگی اِذَا جَبْ نَصَحُو وہ خیر خواہی کرتے ہیں یا انہوں نے خیر خواہی کی وفاداری کی خیر خواہی کی نُن سُوَدْحَا لِلَّهِ واسطے اللہ کے وَرَسُولِهِ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مَا نَحِن عَلَى الْمُحْسِنِينَ اوپر احسان کرنے والوں کے مِن سَبِيل کوئی پکڑ کوئی راستہ وَاللَّهُ غَفُورُ وَرَحِيمُ اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے وَالَا اور نَا عَلَى الَّذِينَ اوپر ان لوگوں کے جو اِذَا جَب مَا جَو آتَو کَا حمزہ تَا يَا آنا جانا آتَو وہ آئے پاس کس کے کاف زبر کا تیرے اور نَا اوپر ان لوگوں کے جب جو وہ آئے پاس تیرے لِتَحْمِلَهُمْ لامزِ لی کا مطلب تاکہ تا کا مطلب تم ہم کا مطلب ان کو یا وہ ویچ میں روٹ پڑھ کیا ہے حامیم لام تاکہ تو سوار کرے ان کو وہ آئے پاس تیرے تاکہ تو سوار کرے ان کو قلتا تو نے کہا لا اجدو لا نہیں اجدو میں پاتا الف میں کے لئے ہوتا نا مزارے میں واو جیم دال واو آف ہو گیا یہاں پہ نہیں میں پاتا ما جو احملوکم میں سوار کروں تم کو نہیں میں پاتا جو میں سوار کروں تم کو علی ہی اوپر اس کے تولو پھر گئے پلٹ گئے مڑ گئے وا اور یعنی جہاد کے لیے آئے تھے آپ نے کہا میرے پاس سواری کوئی نہیں میں تمہیں نہیں سوار کر سکتا اچھا پھر گئے خوشی خوشی چلو شکر ہے جان چھٹی نہیں وَآَعْيُنُهُمْ اور آنکھیں ان کی اور آنکھیں ان کی ساتھ میں سپارے کے شروع میں بھی یہی الفاظ آئے تھے نجاشی کے لیے تفیزو فازا یفازو پہنچنا جاری ہونا وہ جاری ہیں وہ بہتے ہیں من الدمعی آنسوں سے یعنی جب سواریاں نہیں ملتی تھی جہاد پہ نہیں جا سکتے تھے تو پلٹتے ہوئے روتے ہوئے جاتے تھے کہ ہم جا ہی نہیں سک رہے بغلیں بجاتے نہیں جاتے تھے کہ شکر ہے چلو جان چھٹی
اور وہ پھر جاتے تھے اور آنکھیں ان کی وہ جاری ہیں وہ بہتی ہیں آنسوں سے حزنن غم کس بات کا غم اللہ یجدو ما ينفقون یہ کہ نہیں وہ پاتے جو وہ خرچ کریں یعنی سواری پر خرچ کر کے جہاد میں شامل ہونے کا خرچ ہی نہیں ہے ان کے پاس اللہ اکبر اللہ یہ کہ نہیں ان اور لا کو مل کے بنائے یجدو وہ پاتے ما ينفقون جو وہ خرچ کریں انما السبیل بے شک صرف راستہ بے شک صرف پکڑ اعتراض علی الذین اوپر ان لوگوں کے یستعزینو کا وہ اجازت مانگتے ہیں تجھ سے حمزہ دال نون وا اور ہم وہ اغنیاء وہ غنی ہیں یعنی مالی تنگی سے بے پرواہ ہیں اکنومیکلی کھلے ہیں یہ لوگوں ان پر پکڑا ہے یہ جہاد پر نہیں گئے رضو وہ راضی ہیں بِأَن يَقُونُ مَعَ الْخَوَالِفِ ساتھ یہ کہ وہ ہو جائیں ساتھ پیچھے رہنے والیوں کے وَطَبْعَ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اور مہر لگا دی ہے اللہ نے اوپر ان کے دلوں کے اور مہر لگا دی ہے اللہ نے اوپر ان کے دلوں کے فَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ پس نہیں وہ جانتے يَعْتَذِرُونَ پیچھے آئے تھے مُعَذِّرُونَ مُعَذِّرُونَ کون ہے؟ عذر والے یعنی جن کے عذر صحیح ہیں يَعْتَذِرُونَ وہ کیا کرتے ہیں؟ روٹ ورڈ تو عین زال را ہی ہے اور کر بھی وانون جمع ہے اور یا وہ ہے بیچ میں یہ جو تا ہے وہ مطلب دیتا ہے وہ عذر تراشتے ہیں بنانے کی کوشش کرتے ہیں یہ تا طلب کے لیے ایفرٹ کے لیے کوشش کے لیے یعتذرون وہ بہانے یا عذر بنانے کی کوشش کرتے ہیں بہانے تراشتے ہیں الیکم طرف تمہارے یہ جب آپ تبوک سے واپس پہنچے نا تب کا تبصرہ واپس جائیں گے نا مدینے میں تو جن کا کوئی عذر نہیں تھا وہ تراش تراش کے آئیں گے آپ کے پاس بہانے الیکم طرف تمہارے اذا جب رجعتم جب لوٹو گے تم کہاں الیہم طرف ان کے یعنی مدینہ جب واپس جاؤ گے تو وہ منافق یعتذرون کریں گے وہ بہانے تراشیں گے اچھا آپ کیا کیجئے گا قل آپ کہہ دیجئے گا لا تعتذروا نہ تم بہانے تراشو نہ تم عذر تراشو نہ تم بہانے تراشو لن نؤمن علیکم ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے واسطے تمہارے یعنی میں نہیں تمہاری بات مانوں گا لن ہرگز نہیں نؤمن ہم ایمان لائیں گے لکم واسطے تمہارے قد نبعنا اللہ من اخبارکم نون با خمسہ خبر یقیناً خبر دے دی ہے نہ ہم کو قد یقیناً نبعنا خبر دے دی ہے نہ ہم کو اللہ نے من سے اخبارکم حالات کی تمہارے حالات کی معاملات کی سیچویشنز کی ہیپننگز کی تمہارے وَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ سین زبر سا انقریب اور انقریب یرا وہ دیکھے گا را خمزہ یا اور انقریب وہ دیکھے گا اللہ عَمَلَكُمْ عَمَلْ تُمْحَارِ وَرَسُولُهُ وَرَسُولُ اس کا سمہ پھر تُرَدُّونَ تم لوٹائے جاؤ گے پھیرے جاؤ گے پلٹائے جاؤ گے الہ طرف عالم الغیب والشہادہ عالم جاننے والا غیب کا اور ظاہر کا فَيُنَبِّئُكُمْ پس وہ اچھے طرح سے خبر دے گا تم کو شد جو ہے نا وہ اس کے اہتمام اس کے لزوم اس کی پرفیکشن کی تنقید کری بس وہ اچھے طرح سے خبر دے گا تم کو آگاہ کرے گا تم کو بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ ساتھ جو تھے تم عمل کرتے بِمَا ساتھ جو كُنْتُمْ تھے تم تَعْمَلُونَ تم عمل کرتے سَيَحْلِفُونَ کیا کریں گے انقریب وہ حَلَمْ فَا انقریب وہ قسمیں کھائیں گے کس کی بِاللَّهِ آکے قرآن اٹھائیں گے
نہیں نا, قرآن کی قسم کا تو تصور ہی نہیں ہے, قسم کس کی؟ صرف اللہ کی. ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے ساتھ اللہ کی, لکم واسطے تمہارے, اذا قلب تم, جب پلٹو گے تم, قاف لام با, اذا جب پلٹو گے تم, الیہم طرف ان کے, کیوں کھائیں گے قسمیں؟ لتعرضوا عنہم, تاکہ تم اعراض کرو, تم منہ پھیرو, تم اعراض کرو, تم اگنور کرو, درگزر کرو, انہم ان سے. تو پھر آپ کیا کریں؟ فاعرضوا عنہم, بس آپ اعراض کر لیں ان سے. انہم, بے شک وہ, رجسن, گندگی ہے, ناپاکی ہے, وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ, اور ٹھکانہ ان کا جہنم ہے, جزاءً, ایک بدلہ ہے, بما سانٹرو, کانو یکسبون, وہ تھے وہ اپنے ہاتھوں سے کماتے, کاف سین با, یحلفونا, وہ قسمیں کھاتے ہیں, وہ قسمیں کھائیں گے. آپ کو پتا نا مضارے حال اور مستقبل دونوں کے لیے, تو آپ کو واپسی پہ کہا جا رہا ہے مدینہ جائیں گے تو منافق کیا کریں گے؟ وہ قسمیں کھائیں گے. لکم واسطے تمہارے, کیوں کھائیں گے؟ لتارضوا عنہم, تاکہ تم راضی ہو جاؤ ان سے. فَإِن تَرْضَوْا, پس اگر تم راضی ہو جاؤ گے, انہم ان سے, فَإِنَّ اللَّهَ, پس بے شک اللہ, لَا يَرْضَوْا عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ, نہیں وہ راضی ہوگا, لَا يَرْضَوْا, نہیں وہ راضی ہوگا, ان سے, قوم الفاسقین, فاسق قوم سے. الْأَعْرَابُ, بَدُّو, دِحَاتِّي, اشد کفرن, زیادہ شدید ہیں, زیادہ سخت ہیں کفر میں, ونفاقن, اور نفاق میں, واجدروا اللہ یعلم حدود ما انزل اللہ علی رسوله, اور زیادہ قریب, اور زیادہ قریب یہ کہ نہیں وہ جانتے, اللہ یعلم, یہ کہ نہیں وہ جانتے, زیادہ قریب ہیں, زیادہ امکان ہے, اٹ از مور پاسبل, یہ کہ نہیں وہ جانتے, حدود, حدود, ما انزل اللہ علی رسولہ, جو اتاری اللہ نے اوپر اس کے رسول کے. یعنی یہ جو عرابی ہے نا, یہ اپنے نفاق میں بھی زیادہ سخت ہیں اور حدود اللہ کو جاننے کے بھی قریب قریب نہیں ہیں. واللہ علیم حکیم, اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. وَمِنَ الْعَرَابِ, اور بدوؤں میں سے, مَنْ يَتَّخِذُ, جو وہ پکڑتا ہے, جو وہ بناتا ہے, مَا يُنفِقُ, جو وہ خرچ کرے, مَا غُرَمًا, چٹی, غَائِن, رَامِن, پیچھے بھی آئیتا غَارِمِن, وہ جن پر چٹی پڑ گئی ہو, مَا غُرَمًا, چٹی, زبردستی, جو وہ خرچ کریں, اس کو کیا سمجھتے ہیں لوگ, مجھے چٹی پڑ گئی, وہاں مجھے جہاد فنڈ میں دینا پڑ گیا. جو وہ خرچ کریں ایک چٹی, ایک زبردستی, وَيَاتَ رَوْبَسُ, رَوْبَسُوَاد, وہ جب ہم نے طلاق کے احکامات پڑھے تھے, وَيَاتَ رَوْبَسْنَا, وہ کیا کریں؟ وہ روک کے رکھیں, عورتیں اپنے آپ کو روک کے رکھیں, کتنی دن؟ 3 مہینے, ہے نا, اور وہ انتظار کرتے ہیں, رابا سواد, اور وہ انتظار کرتے ہیں, بکم, ساتھ تمہارے, الدوائر, دور کس کو کہتے ہیں؟ چکر کو, چکر, گردش, دوائر اس کی جمع ہے, اور وہ انتظار کرتے ہیں ساتھ تمہارے گردش کا, کہ یعنی تم بھی ذرا گردش ایام میں آؤ, تمہارے بھی دن چکر میں آئیں, کہ تم بھی مصیبتوں کے چکر میں پڑ جاؤ, اور وہ انتظار کرتے ہیں ساتھ تمہارے گردشوں کا, بریکٹ میں لکھیں گردش ایام, مشکلات کے چکر, علیہم دائرت السوء, اوپر ان کی گردش ہے بری, یعنی خود برائی کی گردش میں پڑے ہوئے ہیں, خود برائی کے چکر میں پڑے ہیں, تم لوگوں کے چکروں کی فکر کرتے ہو, اللہ کہتا ہے تم تو گناہ کے چکروں میں پڑے ہوئے ہو, اوپر ان کے دائرت گردش, اساوی, بری, واللہ سمیع علیم, اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے.
وَمِنَ الْعَرَابِ اور بدعوں میں سے مَنْ يُعْمِنُ جو وہ ایمان لاتے ہیں بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ساتھ اللہ اور آخرت کے دن پر وَيَتَّخِذُ اور وہ پکڑتے ہیں وہ بناتے ہیں مَا يُنفِقُ جو وہ خرچ کریں قُرَبَاتٍ عِنْدَ اللَّهِ قربت کا ذریعہ قریب ہونے کا قربت کا ذریعہ پاس اللہ کے وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ اور رحمتیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ سن رکھو خبردار انہا کے بے شک صرف قربت اللہم قربت ہے واسطے ان کے قرب ہے قرابت ہے واسطے ان کے کیسی قربت سَيُدْخِلُهُمُ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ سین زبر سا کا مطلب ان قریب يُدْخِلُهُمْ وہ داخل کرے گا ہم ان کو ان قریب وہ داخل کرے گا ہم ان کو اللہ فی رحمتہی اس کی رحمت میں ان اللہ غفور و رحیم بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے صدق اللہ العظیم